سورہ القدر مکی سورہ ہے۔ شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بہت رحم کرنے والا نہایت مہربان ہے۔ بے شک ہم نے اس قرآن کو لیلۃ القدر میں نازل کیا، اور آپ کو کیا معلوم کہ لیلۃ القدر کیا ہے؟ لیلۃ القدر ہزار مہینوں سے بہتر ہے۔ اس رات میں فرشتے اور روح جبریل اپنے رب کے حکم سے ہر کام کے لیے نازل ہوتے ہیں۔ وہ رات طلوع فجر تک سلامتی ہی سلامتی ہے۔